بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم، میں ہوں سہیب اسماعیل، حجاب میڈیا پروڈکشن کی طرف سے حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ ناظرین، مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ روز ہونے والے پلوامہ واقعے کے الزام میں قابض بھارتی فوج نے متعدد کشمیری نوجوانوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ تسنیم خبر رساں ادارے نے کشمیری ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ بھارتی فوج نے گزشتہ رات مقبوضہ کشمیر کے ضلع پلوامہ اور اسلام آباد میں چھاپہ مار کارروائی کی، جس میں پلوامہ حملے سے تعلق کے الزام میں 13 کشمیری نوجوانوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ واضح رہے کہ 14 فروری کو مقبوضہ کشمیر میں خودکش دھماکے میں 42 بھارتی فوجی ہلاک جبکہ درجنوں زخمی ہو گئے تھے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج پر ہونے والا یہ حملہ گزشتہ 20 سالوں میں سب سے بڑا حملہ قرار دیا جا رہا ہے، جس میں بھارتی قابض فوج کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر رہے۔ خدا حافظ۔